السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی، میں ہوں رضا عباس۔ ہیڈ لائنز میں شامل کریں گے آج کی تازہ خبریں۔ امریکی ڈالر کی حکمرانی ختم کرنے کی کوششوں میں تیزی۔ ترکی نے تجارت اور لین دین کے لیے امریکی ڈالر کے استعمال پر پابندی لگا دی۔ بھارتی وزیراعظم نریندر مودی پر بھی دہشت گردی کا خطرہ منڈلانے لگا۔ دہشت گرد مودی پر خودکش حملہ کر سکتے ہیں، خفیہ اداروں کی رپورٹ۔ بھارتی وزیراعظم کی سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی۔ سعودی عرب کا بڑھتا ہوا جنگی جنون، اسپین سے لیزر گائیڈڈ بم حاصل کرنے کی کوششیں مزید تیز کر دیں۔ پاک ترک دوستی کو مزید مضبوط کرنے کا مشن، ترک وزیر خارجہ میوت چاویش اوگلو اعلی سطح وفد کے ہمراہ سرکاری دورے پر اسلام آباد پہنچیں گے۔ دورے کے دوران ترک وزیر خارجہ پاکستان کی اعلی سول اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں کریں گے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کا سلسلہ جاری، سری نگر میں سرچ آپریشن کے نام پر مزید دو نو کشمیری نوجوان شہید کر دیے۔ امریکہ اور چین کے درمیان تجارتی جنگ کے خاتمے کی کوششیں تیز۔ امریکہ نے چین کو تجارتی مسائل کا حل نکالنے کے لیے مذاکرات کی دعوت دے دی۔ اور کرکٹ شائقین کی دل کی دھڑکنیں تیز۔ ایشیا کپ کا سب سے بڑا کرکٹ مقابلہ ایشیا کپ کل سے متحدہ عرب امارات میں شروع ہو رہا ہے۔ ایونٹ کے ابتدائی مقابلے میں سری لنکا اور بنگلہ دیش کی ٹیمیں آمنے سامنے ہوں گی۔ فی الوقت نیوز بلٹن سے اتنا ہی۔ مزید تازہ خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ اقرا ٹی وی ڈاٹ پی کے۔